ایک اور حدیث آپ نے سنا ہے، مشہور حدیث ہے کہ قیامت کے دن جب نفسی نفسی کا عالم ہوگا، لوگ پریشان ہوں گے، وہاں کوئی سایہ نہیں ہوگا، شدت کی گرمی ہوگی، لوگ حیران ہوں گے، پریشان ہوں گے، ایسے موقع پر سات خوش نصیب لوگوں کو اللہ تبارک و تعالی اپنے عرش کے سائے میں جگہ دے گا۔ اس میں سے ایک خوش نصیب شخص وہ ہوگا جس کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ رجل اذا ذکر اللہ خالیا ففاضت عینہ، کہ ایک وہ شخص کہ جب تنہائی میں گیا، رات کی تاریکی میں گیا، اللہ کو یاد کیا، اللہ کو یاد کرنے کے بعد اس کی آنکھیں بہ پڑی، اس کی آنکھوں سے آنسو آ گئے، اللہ کے ڈر سے وہ شخص رونے لگا، سبحان اللہ، تو کہا ایسے شخص کو کل قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی اپنے عرش کے سائے میں جگہ دے گا۔ اتنی بڑی بات،